أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه الامام مسلم رحمہ اللہ فی صحیح. محترم حاضرین، بزرگوں، دوستوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ابھی جو موضوعات باقی رہ گئے ان میں سب سے پہلا موضوع تہجد کی نماز، صلاۃ التہجد، جس کے لیے صلاۃ اللیل بھی جس کا نام آیا ہے. اور یہی نماز رمضان میں جب ادا کی جاتی ہیں تو اس کو تراویح کی نماز یا قیام رمضان کہا جاتا ہے. تو تہجد، قیام اللیل یا صلاۃ اللیل کہیں، قیام رمضان کہیں یا تراویح کہیں، یہ ایک ہی نماز ہے، اس کے مختلف نام. نماز ایک ہی ہیں لیکن اس کے نام جو ہیں مختلف آئے ہیں. تہجد کا جو لفظ آتا ہے عربی زبان میں، تہجد یا تہجد و تہجدن، تفعول کے وزن پر مصدر تہجد، رات میں اٹھ کر، سونے کے بعد اٹھ کر جو ہے نماز پڑھنے کو تہجد کہتے ہیں عربی زبان. تو اس نماز کے کافی فضائل جو ہیں قرآن میں اور احادیث میں آئے ہیں. اور یہ نماز، جیسا میں نے شروع میں حدیث پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرض نماز کے بعد سب سے افضل نماز رات کی نماز، قیام اللیل ہیں، تہجد کی نماز. پانچ جو فرض نمازیں اللہ تعالیٰ نے واجب کی ہیں دن اور رات میں، ان کے بعد سب سے افضل نماز جو ہے تہجد کی نماز. اور یہ نماز، اس کی بہت بڑی جو ہے اہمیت اور اس کی بہت بڑی فضیلت ہے. اس کا صحیح وصف جس طرح اللہ نے بیان کیا ہے، ہم اور آپ عاجز ہیں کہ اس کا صحیح وصف ہم بیان کریں. اللہ کے انبیاء ہوں، اللہ کے بھیجے گئے پیغمبر اور ان پر ایمان لانے والے جو نیک لوگ مومنین گزرے ہیں، ان تمام کی عادت مبارکہ تھی کہ وہ تمام اس کے پابند تھے. اور صحابہ کرام کی ایک بڑی جماعت یا تقریباً تمام صحابہ جو ہے تہجد کے پابند تھے. اگر یہ کہیں تو مبالغہ نہیں ہوگا، صحابہ کرام جو ہے اس نماز کے پابند تھے. فرائض کے علاوہ سنن جو آپ نے سنی، سنت موقدہ ہو یا غیر موقدہ، اس کے علاوہ تہجد کی نماز کے صحابہ کرام جو ہیں پابند تھے. اور یہ نماز جس کی اہمیت اور اس کی قدر و منزلت کو بتاتے ہوئے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا حکم دیا کہ آپ جو ہے رات کا ایک حصہ اللہ کی عبادت میں گزاریں، تہجد کی نماز پڑھیں، تاکہ آپ کو جو ہے وہ مقام محمود ملے، وہ جگہ جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا ہے. سورہ اسراء میں اللہ نے کہا، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا، کہ رات میں جو ہے آپ اپنے رب کے لیے اٹھ کر نماز پڑھیں، امید ہے کہ اللہ رب العالمین آپ کو مقام محمود عطا کریں. اسی طرح قرآن مجید میں بہت ساری آیتیں ہیں. شروع میں جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی سورہ فرقان کی، اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب اور پسندیدہ اللہ کے نیک بندوں کا ذکر کیا اور ان کے اوصاف، ان کے بہت اچھے صفات کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم صفت بتائی، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کہ اللہ کے نیک بندے، اللہ کی نیک بندیاں وہ ہیں جو رات کس حالت میں گزارتے ہیں. اللہ نے کہا سجدے کی حالت میں، رکوع کی حالت میں، یعنی نماز پڑھتے ہیں وہ لوگ جو ہے اپنی رات گزارتے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بہت سارے آیتیں ہیں
سورہ دہر میں بھی اللہ نے کہا من اللیل فاسجد له وسبحہ لیلا طویلا، کہ رات میں اللہ کے لیے سجدہ کرنے کا، اور اسی طرح رات میں ایک لمبے وقت میں جو ہے اللہ کی عبادت کرنے کا اللہ نے حکم دیا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نیک بندوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا امن ہوا قانت آنا اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرہ ویرجو رحمۃ ربی قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. اللہ نے کہا کہ جو رات میں، رات کے اکثر اوقات میں اٹھ کر اللہ رب العالمین کی فرما برداری کریں، اللہ کی عبادت کریں، اور قیام اور سجدے کی حالت میں رات گزاریں، اور آخرت کی امید رکھتے ہوئے اللہ سے جو ہے اس کی رحمت کی امید کرتے ہوئے رات گزاریں، پھر اللہ نے کہا جو لوگ علم والے ہیں اور جو علم والے نہیں ہیں دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اسی طرح سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام اور اس امت کے جو نیک لوگ گزرے ہیں ان کی تعریف کرتے ہوئے اللہ نے کہا کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون، کہ ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ لوگ جو ہیں بہت کم رات میں بہت کم جو ہیں اپنے پہلوؤں کو بستر پہ لگا دیں. اکثر ان کی رات اس حالت میں گزرتی اللہ کی عبادت میں، تہجد کی پابندی میں اکثر ان کی رات گزرا کرتی تھی. وبالاسحارہم یستغفرون، اور اللہ نے کہا نماز فجر سے پہلے جو سحری کا وقت ہوتا ہے اس وقت وہ لوگ کثرت سے اللہ سے استغفار کرتے، گناہوں کی مغفرت اور بخشش اللہ سے طلب کیا کرتے. یہ نیک لوگوں کی صفات جو ہے اللہ تعالیٰ نے بتائے. اس کے علاوہ اور بہت ساری آیتیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو میں نے بتایا شروع میں صحیح مسلم کی روایت کہ فرد نماز کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز. ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یا ایھا الناس افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام وصلوا باللیل والناس نیام تدخلوا الجنۃ بسلام. اے لوگوں سلام کو پھیلاؤ، سلام کو پھیلاؤ، کھانا کھلاؤ، اور کہاں رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، رشتہ داری کو قائم رکھو. اور آپ نے کہا رات میں اٹھ کر اس وقت نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہیں تو تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. سلامتی کے ساتھ فرشتے، جو قرآن میں اللہ نے بہت سارے مقامات پر سورہ زمر میں بھی کہا گیا سلام علیکم طبتم الا قیلا سلاما سلاما سورہ واقعہ میں. اس طرح بے شمار آیتیں ہیں جس میں اللہ نے خوشخبری سنائی، اللہ کے کچھ خوش نصیب اور سعادت مند بندے بندیاں جو سلامتی کے ساتھ فرشتے ان کو قدم قدم پر سلام کہیں گے اور خوشخبری دیں گے جنت. اگر اس طرح کوئی داخل ہونا چاہتا ہے عقیدہ توحید کی مضبوطی کے بعد نمازوں کی پابندی کرے، اور فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل خاص طور سے تہجد کی پابندی، چاہے دو رکعت ہی کیوں نہ ہو، چاہے دو رکعت ہی کیوں نہ ہو. اور آگے میں اس کا وقت ذکر کروں گا. سونے سے پہلے انسان عشاء کے بعد سے اس کا وقت شروع ہوتا ہے اور فجر تک رہتا ہے، سونے سے پہلے بھی آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. کم سے کم دو رکعت انسان پڑھ لیں تو یہ فضیلت اس کو مل سکتی. اسی طرح اور بہت ساری جو ہیں احادیث ہیں. ایک وہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، ابو داؤد سنن ابن ماجہ سنن نسائی کی صحیح روایت ہیں، آپ نے کہا رحم اللہ رجلا قام من اللیل فصلى وایقظ امراته فصلت فإن ابت ابت نضح فی وجه الماء ورحم اللہ امراۃ قامت من اللیل فصلت وایقظ زوجها فصلى فإن ابا فنضحت الا فی وجه الماء. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میاں اور بیوی کی تعریف کی کرتے ہوئے کہا اللہ تعالیٰ اس شوہر پر رحم کرے، اللہ کے اس بندے پر رحم کریں جو رات میں اٹھ کر نماز پڑھیں اور اپنی بیوی کو بھی جگائیں، خود نماز پڑھیں اپنے گھر والی کو جگائیں، اور کہا وہ بھی نماز پڑھے. اگر وہ سو جاتی ہیں اٹھانے کے باوجود آپ نے کہا کہ اس کے چہرے پر جو ہے پانی کے خطرات ڈال دیں، پہلے ایسے ہی اٹھائیں پھر بھی نہیں اٹھتی ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پانی کے خطرے اس کے چہرے پہ ڈالیں، اس کو جگائیں. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ اس بندی پر، اس خاتون پر، اس بیوی پر رحم کرے جو خود نماز کی پابند ہو اور اپنے شوہر کو جگائے، اگر وہ نہیں اٹھتا ہے جلدی تو پانی کے خطرے اس کے چہرے پر مارے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی. پھر آپ نے کہا، دوسری روایت میں الفاظ ہیں فَإِذَا قَامَ وَصَلَّى يَا رَكَعَتَيْنِ كُتِبَ مِنَ الذَّاكِرِينَ اللَّهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. اگر دونوں اٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، دونوں اٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا رکعتین، صرف دو رکعت بھی اگر پڑھتے ہیں
تو اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنے والے اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنے والیوں میں ان کا نام لکھ دیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، اتنی بڑی فضیلت آئی یا ابو داؤد سنن نسائی کی صحیح روایت۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری جو ہیں روایتیں ہیں، ایک روایت ذکر کر کے میں بات آگے بڑھاؤں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں کہا، جس کو علامہ البانی نے صحیح کہا ہے، کہا علیکم بقیام اللیل، اے لوگوں نہ تہجد کی نماز پڑھو، کیونکہ تم سے پہلے جو نیک لوگ گزرے ہیں ان کی عادت، اور یہ نماز اللہ سے قریب کرنے والی، اللہ سے قریب کرنے والی یہ نماز۔ اور آپ نے یہ بھی کہا وَتَكْفِرُ مِنْهَا تُنَانِ الْعِذْنِ، اس نماز کے ذریعے اللہ گناہوں کو معاف کریں گے، گناہوں کو اللہ معاف کریں گے۔ اور کہا وَتَغْفِرُ لِلسَّيِّئَاتِ، اور یہ نماز گناہوں کے لیے کفارہ ہے، کفارہ بنے گی نماز۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو کہا تھا، یا عبداللہ لا تکن مثل فلان کان یقوم من اللیل، ایک صحابی کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ تم اس شخص کی طرح نہ ہو جانا جو نماز پہلے پڑھتا تھا پھر اس نے چھوڑ دیا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ انسان پڑھے، کم سے کم میں نے کہا دو رکعت پڑھے، دو رکعت جو ہیں انسان پڑھے، لیکن اس نماز کو نہ چھوڑے۔ بہت اچھی عادت، اچھی عادتوں، اچھی چیزوں کی عادت ہمیں ہونی چاہیے۔ آج ہم اور آپ کا یہ معاملہ ہے، اسلاف کی زندگی کو ہم دیکھیں، ہماری زندگی دیکھیں، زمین و آسمان کا فرق نظر آتا ہے۔ وہ لوگ دنیا میں جیتے تھے آخرت کے لیے، ہم دنیا میں بعض ہم میں سے جی رہے ہیں صرف دنیا کے لیے، آخرت کا کوئی تصور نہیں، صرف آخرت کی تمنا ہے، خواہش ہے، لیکن دنیا میں اتنے مگن ہیں، مشغول ہیں، کہ آج ہم میں سے بعض خاص طور سے نوجوان، اور جوانی کی عبادت اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، جوانی کی عبادت بہت پسند ہے اللہ تعالیٰ کو، لیکن اکثر نوجوان ہم میں سے رات تو گزارتے ہیں لیکن کسی اور دوسرے کاموں میں، دنیا کو حاصل کرنے میں، دنیا کی لذتوں کو پانے کے لیے، دنیا کی جو ہے وہ چیزیں جو ختم ہونے والی ہیں، یا ایسی چیزوں کے ارتکاب میں جو اللہ کو ناراض کرنے والے کام ہیں، دنیا آخرت کو برباد کرنے والے کام ہیں، ایمان کو ختم کرنے والے کام ہیں، ایسے فطروں میں، ایسے جو ہے شبہات اور شہوات کے جو ہے ہم میں سے اکثر جو ہے آج شکار۔ وہ صحابہ تھے کہ ان میں سے اکثر رات نماز اللہ کی عبادت میں گزارتے تھے، آج ہم ہیں کہ دیگر کاموں میں گزارتے ہیں یا صرف سونے میں ہماری رات گزر جاتی، اور خاص طور سے رات کا آخری حصہ جو افضل وقت ہیں، جس میں اللہ رب العالمین آسمانی دنیا پہ اللہ تعالیٰ نزول فرماتے ہیں، اور اعلان ہر رات، ہر رات اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی مانگنے والا میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی دعا کرنے والا اس کی دعا کو پوری کروں، ہے کوئی توبہ کرنے والا میں اس کے گناہوں کو معاف کروں۔ یہ اعلان اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، روزانہ ہوتا ہے، رات کے آخری حصے میں سحری کا جو وقت ہوتا ہے، ایک تہائی حصہ اگر رات کو ہم تین حصوں میں تقسیم کریں، پہلا دوسرا حصہ چھوڑ کے تیسرا جو حصہ ہوتا ہے، سمجھیے اگر رات 9 گھنٹے کی ہیں تو پہلے 6 گھنٹے چھوڑ کے آخر کے 3 گھنٹے، رات کے آخر کے 3 گھنٹے، یہ وہ وقت ہوتا ہے اللہ تعالیٰ آسمانی دنیا پر آتے ہیں، اور یہ اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے، اور یہ ہر رات ہوتا ہے، ہر رات ہوتا ہے۔ یہی وہ وقت تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت آپ تہجد کی پابندی کیا کرتے تھے، اور کبھی کبھار آپ نے پوری رات آپ نے قیام کیا، اور کبھی آپ پہلے وقت میں یعنی عشاء کے فوراً بعد، اس کا وقت شروع ہو جاتا ہے عشاء کے فوراً بعد، اللہ کے نبی صاحب کبھی کبھار آپ تہجد پڑھ کے سو جایا کرتے تھے، خاص طور سے جب آپ بیمار ہوتے ہیں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سفر پہ جانا ہوتا ہے، یا کوئی مجبوری ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اول وقت میں اس کو پڑھا کرتے تھے۔ تو چاہے آپ عشاء کے فوراً بعد اس کو پڑھیں، یا درمیانی رات میں آپ پڑھیں، یا آخر میں پڑھیں، تینوں جو ہیں اس کے اوقات ہیں، لیکن سب سے افضل وقت آخری وقت۔ اگر کسی کی عادت ہے، عادت ہو، تو وہی شخص جو ہے آخری وقت میں اٹھ سکتا ہے، ورنہ آخری وقت میں ہر کوئی نہیں اٹھ سکتا، مشکل ہے، اور نیند اسی وقت گہری ہوتی ہے، اور اٹھنے کے لیے اس کے کچھ آداب ہیں، میں آگے ذکر کرتے ہوئے آگے بات بڑھاؤں گا۔ تو یہ تینوں اوقات ہیں جس میں انسان جو ہے اپنے حساب سے، کچھ صحابہ ایسے تھے جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، آپ اکثر جو ہیں عشاء کے فوراً بعد سونے سے پہلے تہجد پڑھ کے آپ سویا کرتے تھے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، آپ، آپ کی بیوی اور آپ کا غلام، تینوں نے باری مقرر کی تھی، باری رات میں مقرر کی تھی، پہلے ان کا غلام نماز پڑھتا، آپ سو جاتے، پھر غلام نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ کو اٹھاتا، آپ اٹھتے نماز پڑھتے، پھر آپ نماز پڑھنے کے بعد آپ اپنی بیوی کو اٹھاتے، رات میں باری آپ نے مقرر کر لی تھی۔ تو اس طرح بھی ہم کر سکتے ہیں،
اور جس کے لیے جو وقت مناسب ہیں وہ کر سکتا ہے اپنے کام و کاج کے حساب سے، اپنے کاروبار، اپنی تھکان اور اپنی جو طبیعت ہے اس حساب سے، جو جیسے چاہیں، رخصت ہیں، اختیار دیا گیا، آسانی ہے۔ لیکن افضل وقت جیسے میں نے بتایا آخری وقت، آخری وقت یہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے جس میں اللہ رب العالمین آسمانی دنیا پہ نزول کرتے ہیں۔ قیام اللیل، دیکھیں رات میں اٹھنے کے لیے کچھ آداب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، اگر اس کا اہتمام ہم کریں گے ہمارے لیے آسانی ہوگی، ہمارے لیے تہجد پڑھنا آسان ہوگا۔ سب سے پہلا آداب یہ ہے کہ قیام کرنے کے لیے جو چیزیں ہمارے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، ہمارے لیے آسانی پیدا کر سکتی ہیں، سب سے پہلے یہ ہیں کہ اگر موقع ملے ظہر سے پہلے یا ظہر کے بعد تھوڑی دیر خیلولہ کریں۔ ظہر سے پہلے، اسلاف ہمارے صحابہ کرام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی ظہر سے تھوڑا پہلے جو ہے، زوال سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے آرام کیا کرتے تھے، خیلولہ اس کو کہا جاتا ہے۔ آج اکثر لوگوں کی عادت ظہر کے بعد، ہمارے ماحول میں ظہر کے بعد تھوڑی دیر، آپ کم سے کم، علماء نے یہ بھی کہا تجربے کار لو، اگر نیند نہیں بھی آتی ہیں تھوڑی دیر لیٹ کر اٹھ جائیں، تھوڑی دیر لیٹ کر اٹھیں، اس سے جو ہے صبح سے جو آپ نے محنت کی ہیں، تھکان، مشقت، پریشانی جو بھی آپ کو ہی، وہ پوری تھکان ختم ہو جائے گی۔ آپ کم سے کم 15 منٹ، 20 منٹ یا آدھا گھنٹہ زیادہ سے زیادہ یہ خیلولہ کرنا چاہیے، یہ قیام اللیل کے لیے بہت مفید ثابت ہو یہ چیز جو ہے۔ ورنہ دن سے صبح سے جو ہے رات تک آپ جاگتے رہیں پھر سو جائیں، آپ کی تھکان ختم نہیں ہوگی۔ تو یہ ایک ادب ہے۔ اسی طرح بغیر کسی مصلحت، بغیر کسی اخروی یا مسلمانوں کا جس میں فائدہ ہو، کسی بھی ایسی چیز کے علاوہ کوئی کسی ایسے عمل میں، کسی ایسے کام میں رات نہ گزاریں جو بیکار ہو۔ آج ہمیں کہ اکثر نوجوان جو ہیں گیمز، انٹرنیٹ کا غلط استعمال یا ایسے بہت ساری چیزیں آ گئی ہیں جس میں ہم رات کا پہلا جو حصہ ہے گزار دیتے ہیں، جس کی وجہ سے رات میں اٹھنے کا موقع نہیں ملتا۔ تو بغیر کسی فائدے کے روئے رات میں نہیں جاگنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی، آپ مغرب کے عشاء اور مغرب کے درمیان آپ رات کا کھانا کھا لیتے تھے اور عشاء کے فوراً بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو جاتے تھے۔ یہ زیادہ مناسب وقت ہیں، اور آج کی سائنس نے یہ بھی ثابت کر دیا ہے کہ انسان، ایک اچھے عقل مند انسان، ایک صحت مند انسان اور ایک ضعیف انسان کے درمیان فرق یہ ہے، جو اول وقت میں سوتا ہے، تقریباً بتایا گیا کہ عشاء کے بعد سے لے کر رات کے تقریباً 1-2 بجے تک، 1 سے 2 بجے تک کچھ ایسے ذرات اور کچھ ایسی چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ نے ایسا رکھا ہے، نظام بنایا ہے کہ وہ اگر جسم کو ملتی ہیں وہ اسی وقت مل سکتی ہیں جب ہم سوئے ہوں، سوئے ہوں تو ہمارے جسم کو طاقت ملے گی، اور یہ وقت شروع کا وقت ہے۔ آج ہم میں کہ اکثر بہت سارے بیماریوں کے شکار، رات میں نیند نہیں آنا یہ ایک مسئلہ ہے، ان کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم پہلا جو وقت ہے وہ ایسے ہی گزار دیتے ہیں، رات میں کھانا لیٹ کھاتے ہیں تو کہاں سے نیند آئے گی، اور ایسی چیزیں کھاتے ہیں جو گرم ہوں، جو جسم کو جو ہیں گرم کر دیں، اس سے نیند نہیں آئے گی۔ یا بعض لوگ کھیل کود میں جو ہیں اور دیگر کئی فضول چیزوں میں گزار دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ نماز پڑھنے کی توفیق ان کو گرچہ کہ نیت ہوتی ہے لیکن موقع نہیں ملتا۔ اسی طرح دن بھر انسان کوشش کرے کہ ایسے کاموں میں اپنے آپ کو مشغول نہ کریں جس سے بہت زیادہ تھک جاتا ہو، خامخواہ ایسی چیزوں مشغول نہ کرے اپنے آپ، جتنی ڈیوٹی ہیں اتنا ہی کرے، حد سے زیادہ جس سے سستی ہو سکتی ہے، کاہلی ہو سکتی ہے، تھکان زیادہ ہو سکتی ہے، اپنے آپ کو زیادہ نہ تھکائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی ایسے چیزوں کا ہمیں مکلف نہیں کیا ہے، ذمہ دار نہیں بنایا ہے جو ہماری طاقت سے زیادہ ہو۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، لا یکلف اللہ نفساً الا وسعہا، جتنی طاقت اللہ نے دی اتنا ہی اللہ آزمائے گی۔ تو ہم بھی اپنے آپ کو ایسے کاموں مشغول نہ کریں جو ہمارا جسم برداشت نہیں کر سکتا۔ اسی طریقے سے جو آداب ہیں، سونے سے پہلے انسان نیت کر کے سو جائے کہ رات میں اٹھوں گا میں، نیت ہونی چاہیے، اور نیت بھی پختہ ہونا چاہیے، یعنی کہ صرف نیت، کیونکہ حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثواب کی خوشخبری سنائی ہے، اگر کوئی سو جاتا ہے نیت کر کے کہ رات میں اٹھوں گا، اور واقعی اٹھتا بھی ہے اور نیت پختہ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ ضرور اٹھاتے ہیں، چاہے آپ کے پاس الارم ہو نہ ہو، چاہے آپ کے ساتھ کوئی اٹھانے والے ہو نہ ہو، یا کوئی ذریعہ ہو نہ ہو، اگر نیت آپ کی پختہ ہیں، ہر ایک کو تجربہ ہوگا آپ میں سے کہ اللہ تعالیٰ ضرور اٹھاتے ہیں، کسی نہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ توفیق دیتے ہیں۔ نیت ہونی چاہیے، نیت ہونی چاہیے، اور اگر کبھی انسان نیت کر لے نہ اٹھ پائے، گہری نیند لگ گئی یا تھک گیا تھا زیادہ انسان، یا سفر سے آیا ہوا تھا سو گیا،
تو بھی اگر ایسے ہی رات گزارتا ہے، نیت تھی، نیت کے بدلے اللہ تعالیٰ پورے قیام کا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں۔ دیکھیے اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان۔ اور اسی طرح کبھی انسان بیمار ہو جاتا ہے، سفر کی حالت میں وہ کام نہیں کر پاتا جو ایک بیمار صحت مندی کی حالت میں نہیں کرتا ہے۔ اسی طرح اپنے گاؤں میں رہ کر جو کام کرتا ہے روزانہ، سفر میں وہ نہیں کر سکتا، وہاں بھی خوشخبری سنائی گئی کہ اس شخص کو بھی برابر بیماری میں، اسی طرح مسافر کو سفر کی حالت میں وہ برابر ثواب ملے گا جو اپنے شہر میں رہ کر اچھے اعمال کیا کرتا تھا۔ اسی طریقے سے ایک ادب یہ ہے کہ انسان باوضو ہو کر سو جائے، وضو کر کے سو جائے، وضو کر کے، وضو کی پابندی ہونا چاہیے، اور وضو کی کافی فضیلت آئی، اور فرشتے جو وضو کر کے سو جاتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر، اس کے گناہوں کو معاف کر۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو کے بارے میں کہا کہ مومن، ایک مومن مرد، ایک مومن عورت ہی جو ہے وضو کی پابندی کریں گے، ابن ماجہ کی روایت۔ تو وضو کر کے سونا چاہیے۔ اسی طرح دہنے جانب کروٹ ہو کے سونا چاہیے، دہنے جانب جو ہیں کروٹ ہو کے سونا چاہیے، اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ اسی طرح اگر کسی کو ڈر ہے یا خدشہ ہے کہ رات میں نہیں اٹھے گا، تو سونے سے پہلے وتر کی نماز پڑھ کے سو جائیں، کم سے کم جیسے تہجد کی جتنے ہو سکے پڑھیں اور وتر پڑھ کے سو جائیں۔ اور جس کو یقین ہے میں اٹھوں گا رات میں، تو رات میں اٹھ کے جتنے چاہیں وہ نماز پڑھ لیں اور اس کے بعد جو ہے وتر پڑھ لیں۔ اسی طرح ایک ادب یہ ہے کہ سونے سے پہلے اللہ کا ذکر کریں۔ سونے کی جو دعائیں ہیں، بہت ساری دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں، وضو کر کے آیت الکرسی، کم سے کم آیت الکرسی، سورہ بقرہ کی دو آخری دو آیتیں، اللہم اسمک اللہم اموت واحیا، یہ دعا ہیں، کم سے کم ان دعاؤں کا۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری دعائیں حسن المسلم جو کتاب ہیں، اس کے علاوہ دعاؤں کی جو بھی کتاب ہیں، آپ کو یہ دعائیں، مختلف دعائیں ملیں گی، اس کی پابندی کرے انسان۔ اسی طریقے سے ایک ادب یہ ہے کہ مسواک کا استعمال کرنا چاہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تہجد کے لیے جب اٹھتے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کیا کرتے تھے، جیسے بہت ساری روایتیں حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، بخاری مسلم میں یہ روایتیں ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسواک استعمال کیا کرتے۔ اور ایک ادب یہ ہے کہ جب ہم رات میں اٹھیں، سب سے پہلے دو رکعت ہلکی پڑھیں، دو رکعت جو ہیں ہلکی پڑھیں، ایسا نہ ہو کہ تھک گئے ہیں، سستی غالب ہیں، ہم لمبی لمبی پہلی دو رکعت زیادہ لمبا کر لیں، آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ، اور سستی ہو جائے گی، نیند آ جائے گی، تھک جائیں گے، بعد میں اور جو رکعتیں ثابت ہیں وہ پڑھنا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے اللہ کے نبی سے ثابت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار جو ہیں رات میں اٹھ کر پہلی دو رکعت اللہ ہلکی پڑھا کرتے تھے، مختصر قیام ہوں، مختصر صورتیں پڑھ لیں آپ، چھوٹی صورتیں، تاکہ آپ کے اندر اور جذبہ بڑھیں۔ جب انسان آسانی سے کوئی کام شروع کرتا ہے، آسان کام سے، تو اگلا کام اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، پہلا ہی کام مشکل انسان کر لیتا ہے تو پھر آگے سست ہو جاتا ہے، پریشانی اس کو لائق ہوتی ہے۔ اس لیے اس میں فائدہ ہے کہ پہلی دو رکعت جو ہے مختصر پڑھ لیں۔ اسی طرح رات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اٹھتے ہیں، کچھ خاص دعائیں ثابت ہیں، اس کی پابندی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے۔ سورہ آل عمران کے آخری جو 10 آیتیں ہیں، 10 آیتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے اللہم رب جبریل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض، یہ جو دعا ہے یہ پابندی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ اسی طرح اللہم لک الحمد انت قیم السماوات والارض ولک الحمد انت ملک السماوات والارض، یہ بھی لمبی دعا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ ہم میں سے جس کے لیے جو آسان ہیں دعا آپ پڑھ سکتے ہیں، دعاؤں کی کتاب میں آپ کو تفصیل سے جو ہیں یہ دعائیں ملیں گی۔ اسی طرح افضل یہ ہے کہ انسان اگر سستی غالب نہیں ہے، نیند نہیں آ رہی ہے، وہاں بہتر ہے کہ لمبا قیام کرے انسان، رات میں جو ہیں کچھ زیادہ لمبا قیام کرے، افضل ہے، بہتر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افضل الصلاۃ طول القنوت، یہ صحیح روایت صحیح مسلم کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ نماز اجر و ثواب میں زیادہ افضل ہے، بہتر ہے، اجر و ثواب اس نماز میں زیادہ ملے گا جس میں قیام لمبا ہونا چاہیے، قیام جس میں لمبا ہونا چاہیے، قنوت سے مراد جو ہیں قیام مراد لیا علماء کرام نے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم نے سنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا قیام کرتے کہ آپ کے پیر سوج جاتے تھے، ورم ہو جاتا تھا، آخر عمر میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بوڑھے ہو گئے تھے لمبا لمبا قیام کرتے تھے، اور اس کا مقصد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا افلا اکون عبدا شکورا، کہ اللہ نے میرے پچھلے اگلے تمام گناہ اللہ نے معاف کر دیے، میں چاہتا ہوں اللہ کا شکر اس طرح ادا کروں، اس کی عبادت کر کے۔ اللہ اکبر۔ تو ہم میں سے جس کو طاقت اللہ نے دیا ہے لمبا قیام کرے تاکہ اجر و ثواب بھی ہمیں زیادہ ملے، اور لمبے قیام میں قیام لمبا ہو، صورتیں لمبی پڑھیں آپ، اسی طرح سجدہ لمبا ہونا چاہیے،
اور سجدے میں کثرت سے دعا مانگنا چاہیے۔ اور سجدہ ان اوقات میں سے ہیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بندہ اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے سجدے کی حالت میں، اور آپ نے کہا یہ زیادہ بہتر ہے اور اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا، تو زیادہ سجدے میں دعا کرنا چاہیے۔ اس سے مراد یہ نہیں کہ بعض لوگ جو ہیں یہ سمجھتے ہیں صرف الگ سے سجدہ کر کے دعا کر، نہیں، نماز کی حالت میں، نماز میں جو سجدہ ہم کرتے ہیں اس سجدے میں دعا کرنا، الگ سے سجدہ کر کے دعا کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں۔ بعض عوام کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ الگ سے ایک سجدہ کرتے ہیں اس میں لمبی دعا، نہیں، نماز کی حالت میں جو سجدہ ہیں فرض نماز ہو یا سنت ہو، اکثر سنت نفل میں ہمیں موقع ملتا ہے کہ لمبا قیام، چونکہ فرض نماز جماعت سے پڑھنا ہے اس میں اتنا لمبا نہیں کر سکتے سجدہ، تو نفل میں سنت میں کوشش کریں خاص طور سے تہجد کی نماز میں سجدہ لمبا ہو اور قیام لمبا ہو۔ اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں کہ قرآت جو ہم پڑھیں، دیکھیں ہم میں سے بات افسوس کے ساتھ کرنا پڑتا ہے، باتیں بہت اچھی کرتے ہیں دنیا کی ہو یا کچھ بھی ہو، کسی کو ہنسانا ہو رلانا ہو بہت اچھے انداز میں، لیکن قرآن پڑھنا نہیں آتا، افسوس کے ساتھ ہمارے بچے فلاں نظم فلاں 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 چیزیں اچھے پڑھتے ہیں، ان کی آواز بہت اچھی ہے، لیکن قرآن پڑھنے کے لیے کچھ بھی اہتمام نہیں کرتے ہم لوگ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں بہت ساری تعلیمات دی، اللہ تعالیٰ نے کہا ورتل القرآن ترتیلا، ترتیل کے ساتھ، ٹہر ٹہر کر، تجوید کے ساتھ، ایک ایک حرف کو کیسے پڑھنا ہے۔ عربی زبان بہت آسان زبان، آسان زبان ہے، شروع میں جب ابتدا کرتے ہیں قرآن مخارج الف سے یا تک کس حرف کو کیسے پڑھنا ہے، کوئی بھی زبان آپ کو سیکھنا ہے الفابیٹس جس کو کہا جاتا ہے حروف تہجی، یہ سکھائے جاتے ہیں سب سے پہلے، یہ پہلی سیڑھی ہوتی ہے، اس کو سیکھنا ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جوان ہو گئے ہیں، بعض بوڑھے ہو گئے ہیں، لیکن افسوس ایک ایک حرف صحیح ادا نہیں ہوتا، کیسے پڑھنا ہے۔ عربی میں ایک حرف اگر بدل گیا، جیم ہا کی جگہ ہاں آپ پڑھ لیں، زا کی جگہ زال آپ پڑھ لیں، بہت بڑا فرق ہوگا، سین کی جگہ شین یا سین کی جگہ سواد، بہت بڑا فرق ہوگا عربی زبان میں، معنی ہی بدل جائے گا، بہت بڑا گناہ بھی ہوگا کبھی۔ تو افسوس ہے، اس سلسلے میں جو ہے کوشش ہمیں ہونی چاہیے اور شرمانا نہیں چاہیے، چاہے آپ بوڑھے ہو گئے ہوں، نوجوان ہو گئے ہوں، کچھ بھی ہو گئے ہوں، سب بڑے بڑے صحابہ کرام تھے، شرماتے نہیں تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس۔ حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ 60 سال میں اسلام لائے، اسلام لانے کے بعد 60 سال پائے، قرآن سیکھا کرتے تھے اللہ کے نبی کے پاس، صحابہ کے پاس، شرمانا نہیں۔ علم کے سلسلے میں چاہے دنیا کا علم ہو آخرت کا ہو، اس سلسلے میں شرم، دوسری چیزوں میں آپ شرمائیے، لیکن علم گناہوں سے، گناہ کرنے میں شرمائیے، اللہ سے شرمانا چاہیے، بندوں سے شرمانا چاہیے، لیکن اچھے کام کرنے میں شرمانا نہیں چاہیے۔ علم وہ شخص حاصل نہیں کر سکتا جیسا کہ امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے، صحیح بخاری موجود ہیں، تکبر کرنے والا اور شرمانے والا علم حاصل نہیں کر سکتا، چاہے دنیا کا علم ہو آخرت کا علم۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہا من لم یتغنى بالقرآن لیس منا، کہا ہم میں سے وہ شخص نہیں ہے جو قرآن کو جو ہے اچھے طریقے سے نہ پڑھیں۔ اچھا طریقے سے مراد یہ نہیں کہ آپ دوسروں کی ایکٹنگ کریں، ان کی نقل کریں، ہر ایک چاہیں کہ میں عبد الرحمن سدے جیسا بنوں یا شریم حفظ اللہ یا دیگر جو مشہور قرآ ہیں ان کی جیسا تکلف نہ کریں، جو آواز، جو طاقت، جو صلاحیت اللہ نے دی اسی کے مطابق پڑھے۔ اور واقعی یقین جانیے ہر ایک کو اللہ نے صلاحیت دی، ہر ایک کی آواز الگ الگ اس میں تاثیر ہیں، جتنے مشہور قرآ ہیں دنیا کے عالمی سطح پر ان میں بھی فرق آپ دیکھیں گے، سدے جیسا پڑھتے ہیں شریم ویسا نہیں پڑھتے، موئے قلی ویسا نہیں پڑھتے جیسا حذیفی پڑھتے ہیں، ہر ایک کی آواز میں فرق، ہر ایک کے پڑھنے میں فرق ہے، لیکن ہر ایک صحیح پڑھتے ہیں، ہمیں صحیح پڑھنا ہے اور اپنی فطری آواز میں پڑھنا ہے۔ ہاں اگر کسی کی عادت ہو گئی بچپن سے کسی کی آواز سن کر وہی نقل، ٹھیک ہے اگر وہ عادت بن گئی اچھی بات، لیکن بیجا تکلف کرنا، بیجا تکلف کرنے میں کبھی غلطی کر بیٹھتے ہیں یا بھول جاتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، فطری آواز جو اللہ نے دی۔ اور ایسا بھی قرآن کو نہیں پڑھنا جیسے گانے وغیرہ لوگ گاتے ہیں، جی قوالیاں پڑھتے ہیں، اس طرح بھی قرآن نہیں پڑھنا چاہیے، اپنی فطری آواز جو قواعد ہیں عربی زبان کے، تجوید کے، ان کی رعایت کرتے اپنی فطری آواز میں آپ پڑھیں، صحیح پڑھیں، صحیح پڑھیں، یہ مقصود ہیں، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائیں۔ اور اپنے حالات کے حساب سے، دیکھیں یہ بھی ایک ادب ہے
कि जिसकी ताकत है जोर से पढ़ना चाहे, इतना जोर से भी ना पढ़े कि जो सो गए हैं उनको तकलीफ हो, इतना कम भी ना पढ़ें कि खुद अपने आप को भी जो है सुनने में दिक्कत हो रही है उसके कोई तासीर नहीं होंगे। थोड़ा जोर से पढ़ने की कोशिश करें। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु बहुत धीमी आवाज़ में पढ़ते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुछ आवाज़ को बुलंद कर लो। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जोर से पढ़ते थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा थोड़ी आवाज़ कम कर लो ताकि दूसरों को तकलीफ ना हो सके। इसी तरह देखिए एक अदब ये भी हैं कि जो भी हम पढ़ रहे हैं, अफसोस ये हैं आज इस पर बात पे भी अफसोस हम और आप पर कि कुरान चाहे हम पढ़ें चाहे इमाम साहब पढ़ें क्या पढ़ रहे हैं हमें पता नहीं, कहाँ से ज़िंदगी में असर होगा, ज़िंदगी में तब्दीली कहाँ से आएगी। रब के कलाम को ना समझे, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, कहाँ जन्नत का जिक्र, ये जहालत की वजह से जहाँ जन्नत का जिक्र हम रोते हैं, जहाँ जहन्नम का जिक्र वहाँ मुस्कुराते हैं बाज़ लोग, ये अजीब व गरीब हरकत है हमारी। कहीं अल्लाह ताला ने धमकी दी वहाँ खुश होते हैं लोग, पता नहीं ऐसे ही मुस्करा देते हैं, हालांकि धमकी अल्लाह ने दी ऐसा करोगे तो ऐसा होगा। कहीं खुशखबरी अल्लाह ने सुनाई वहाँ रोते हैं गिड़गिड़ा के, अजीब कैफियत ही, समझते नहीं कुरान को। और आज ना समझने की वजह से ये इस्लाम जो हम देख रहे हैं, ये मुसलमान जिनको हम देख रहे हैं आज, ये सूरत हाल उसी वजह से है कि हमने अपने रब के कलाम को नहीं समझा। अगर समझ लेते हैं तो हमारे अंदर वो यकीनन वो तब्दीली आती जो सहाबा में चंद दिनों में चंद सालों में दुनिया पर गालिब आ गए थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तब्दीली लाई उसकी बुनियादी वजह यही थी, उन्होंने ज़िंदगी के मकसद को समझा, अल्लाह से अपना ताल्लुक जोड़ा, रब के कलाम को पढ़ा समझ कर, तभी तब्दीली आएगी। जब मुझे मालूम है कि अल्लाह ने इस बात का हुक्म दिया मैं करूँगा, जब मुझे मालूम है अल्लाह ने इस बात से मना किया बार बार मैं पढ़ूँ सुनूँ दूसरों से तभी मेरी ज़िंदगी पर असर होगा, पता ही नहीं क्या कर रहे हैं तो क्या होगा असर। नमाजें हमारी वही हैं कि यहाँ पे जिस्म हाजिर हमारी रूह गायब है, कारोबार में है फलां घर में है फलां फलां ग्राउंड में है फलां फलां चीज़ों में हमारे दिल लगे हुए हैं, क्या फ़ायदा हो क्या असर होगा नमाज का। हर नमाज उस तरह पढ़ना है गोया आखिरी नमाज है ज़िंदगी। अगर सब हर एक हम में से मैं और आप ये समझें कि मेरी हर नमाज आखिरी नमाज, देखिए ज़िंदगी में कितनी तब्दीली आई। अभी इस नमाज के बाद मैं अल्लाह से मुलाकात करने जाऊँ मौत के ज़रिए, हर नमाज अगर ऐसी हो गौर व फिक्र के साथ हो कुरान की आयतों में गौर व फिक्र करें तो ज़िंदगी में यकीनन तब्दीली आएगी। अल्लाह ताला ने बहुत सारे मकामात पर इस पर उभारा है। इसी तरह आखिरी वक्त में ख़ास तौर से रात का जो आखिरी हिस्सा है उसमें कसरत से दुआ करें अल्लाह से। आज बड़ी बड़ी मुसीबतें हैं लेकिन हम बिस्तरों पर, बड़ी बड़ी परेशानियाँ उम्मत पर आ रही हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खास तौर से जब मुसीबत आए, हम बीमार हों परेशान हों कर्ज़दार हों गुनहगार हों, इन औकात की पाबंदी करके रोएं गिड़गिड़ाएं अपने रब के सामने, मांगे अल्लाह ताला से, वो देने तैयार हैं हम लेने तैयार नहीं। अल्लाह ताला देने के लिए तैयार हैं हम लेने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह गुनाह माफ़ करने के तैयार हम माफ़ करवाने के लिए तैयार नहीं। अफसोस है हमारी हालत, कब आखिर हम कब जागेंगे। दुश्मन जाग कर प्लानिंग करके हमारे खिलाफ कोशिश कर रहा है, हाँ अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए, अल्लाह हिफाजत, अल्लाह ही हिफाजत कर रहा है, वरना हम कब के ख़त्म हो जाते, दुनिया कब की ख़त्म हो जाती अल्लाह अगर ना होता, अल्लाह की हिफाजत ना होती, ये अलग मामला है लेकिन उसके लिए असबाब इख्तियार करना है। अल्लाह के नबी ऐसे खामोश रात भर सोते नहीं थे, ग़ज़वे बद्र के मौके पर जहाँ मुसलमान ख़त्म होने की का शक हो गया था कि मुसलमान यहाँ ख़त्म हो जाएगी जमात, वहाँ रो कर पूरी रात अल्लाह के नबी साहब ने रो कर गिड़गिड़ा कर आपकी चादर जो है जिस्म से गिर गई हमारे खातिर, उम्मत के खातिर आप साहब ने रातों रात आपने जाग कर रोए गिड़गिड़ाए हमारे खातिर। हम हैं कि अपनी फिक्र नहीं, हमें दूसरों की कब फिक्र होगी, हमारी फिक्र हमें नहीं, हमारी नजात की फिक्र हमें नहीं, जहन्नम से बचने खबर के अदाब दुनिया की मुसीबतों आफतों से बचने की फिक्र हमें नहीं। हमारे बच्चों की शिकायत कर रहे हैं कि बच्चे नाफरमान हैं फला ऐसे हैं फला, लेकिन वो कैसे मसला हल होगा। अपने रब से दिल लगा, अपने रब से जुड़ें, अपने रब से ताल्लुक हम जोड़ें तभी ताल्लुक बिल्ला, ये रिश्ता बहुत कमज़ोर होते जा रहा है। अगर ये रिश्ता कमज़ोर है दुनिया के तमाम रिश्ते कमज़ोर होते जाएँ, याद रखें। अगर अल्लाह से रिश्ता मजबूत है तो हमारे वालिदैन से रिश्तेदारों से दोस्तों अहबाब से और दुनिया के तमाम नेक लोगों से हमारे रिश्ते खुद ब खुद जुड़ जाएँ। अगर अल्लाह से ताल्लुक ख़त्म तो दुनिया से ताल्लुक ख़त्म। अगर अल्लाह की मोहब्बत है तमाम के दिलों में हमारी मोहब्बत होगी, अगर अल्लाह की मोहब्बत दिल में नहीं है तो याद रखिए हम कितना भी कोशिश कर लें
لوگوں کے دلوں میں اپنا مقام نہیں بنا سکتے. آج اکثر کی کوشش یہی ہے کہ فلاں کے فلاں منسٹر فلاں صدر فلاں سیکرٹری فلاں فلاں کے دل میں میرا مقام بن جائے میرا کچھ بنے. یہ کب ہوگا؟ جب اللہ تعالیٰ کو ہم خوش کریں اللہ کو راضی کریں. یہ تہجد کی نماز یہ عظیم عبادت ہے. جیسے میں نے حدیث ذکر کی ہم سے پہلے جتنے نیک لوگ گزرے ہیں اللہ ہمیں ان میں شامل فرمائے. نیک لوگوں کی عادت تھی. آج جیسے ہماری عادت ہے فلاں فلاں کام میں ہم وقت گزارتے ہیں وہ لوگ نیک کاموں میں وقت گزارتے تھے. کوشش کریں آج کتنی آسانی اللہ نے کی. اسی طرح دیکھیں ان رکعتوں کی تعداد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وتر کے ساتھ 11 رکعتیں پڑھا کرتے تھے. وتر کے ساتھ 11 رکعت 8 رکعت وتر دو دو کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادا کرتے اور اس کے بعد 3 رکعت وتر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے رمضان ہو یا غیر رمضان. ابو سلمہ رحمہ اللہ کہتے ہیں میں نے عائشہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کیسے ہوتی تھی تو آپ نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان ہو 11 رکعت سے زیادہ آپ نہیں پڑھا کرتے تھے. تو 8 رکعت وتر یہ تہجد کی نماز اور 3 رکعت وتر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. یہ زیادہ زیادہ رکعت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے ہیں اور کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں حالات کے حساب سے کم زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. اور آگے میں وتر کی نماز میں ذکر کروں گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی نماز پڑھنے کے بعد جو ہیں 2 رکعت بیٹھ کے نماز پڑھتے تھے. صحیح مسلم کی روایت ہے میں وتر کے ساتھ ذکر کروں گا. ایک مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی پابند ہے تہجد کی نماز کا لیکن نماز رات میں نہیں اٹھ سکا کیا وہ صبح میں اس کی قضا کر سکتا ہے؟ اس سلسلے میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت مروی ہے صحیح مسلم میں ہے اسی طرح دیگر حدیث کی کتابوں میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر رات کی نماز چھوڑ جاتی بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں ظہر سے پہلے زوال سے پہلے جو ہیں 12 رکعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے. رات میں 11 پڑھتے لیکن دن میں اس وتر کو جو ہے طاق بنا لیتے. طاق کو جو ہے وتر طاق کو کہتے ہیں طاق عدد جفت بنا لیتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 رکعت دو دو کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. تو یہ طریقہ ہے اگر کوئی پابند ہے تہجد کی نماز کا اگر وہ نہ پڑھ سکیں رات میں نہ اٹھ سکیں تو دن میں جو ہے ظہر سے پہلے زوال سے پہلے جو ہیں جب بھی چاہیں فجر طلوع سورج نکلنے کے بعد سے لے کر جو ہے ظہر سے پہلے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 12 رکعت پڑھا کرتے تھے اس کی پابندی کریں. تو یہ قضا کا طریقہ ہے. چونکہ میں نے کہا شروع میں چاہے آپ تراویح کہیں تہجد کہیں قیام رمضان کہیں ایک ہی نماز ہے نام الگ الگ. آج بعض لوگ جو ہیں اس کو الگ سمجھتے ہیں. یہی تہجد کی نماز آسانی کے لیے رمضان میں جو ہیں عشاء کے فوراً بعد پڑھی جاتی. آسانی کس معنی میں کہ ہر شخص رات میں اٹھ کے نماز نہیں پڑھ سکتا اور رمضان کا مہینہ ہم جانتے ہیں رمضان کے دن اور رمضان کی راتیں بہت افضل ہیں خاص طور سے آخری 5 تاخ راتیں جس میں ہم جو ہیں شب قدر کی تلاش میں رہتے ہیں تو بہت افضل راتیں ہیں. اس لیے تمام کی آسانی کے لیے تاکہ ہر شخص اس کو پڑھ سکے عشاء کے فوراً بعد یہ نماز پڑھی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے جماعت کے ساتھ صحابہ کرام کو 3 رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز پڑھائی ہے. لیکن بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر ہوا جیسا کہ ابو ذر غفاری اور اسی طرح ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں اس میں الفاظ آئے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ڈر سے آپ نے چھوڑ دیا کہیں یہ نماز فرض نہ ہو جائے. اس ڈر سے اللہ کے نبی جماعت کے ساتھ آپ نے نماز صرف 3 راتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی صحیح بخاری کی روایت. تو یہ نماز جو ہیں تراویح کی نماز رمضان میں جماعت کے ساتھ پڑھنا افضل ہے. افضل سے مراد زیادہ ثواب کا کام. اور ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا جس میں یہ ایک ابو ہریرہ سے جو مروی ہے روایت اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا صحیح بخاری میں من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه کہ جو رمضان میں ایمان کی حالت میں اجر و ثواب کی نیت کے ساتھ قیام کرے گا تراویح کی نماز پڑھے گا اس کے پچھلے تمام گناہ اللہ معاف فرمائے. تراویح کی نماز کی فضیلت پچھلے تمام گناہ اللہ معاف کریں یعنی چھوٹے چھوٹے صغیرہ جو ہیں اللہ معاف کریں. بڑے بڑے جو گناہ ہیں توبہ کرنا چاہیں اللہ سے معافی مانگنا چاہیں اس سے معاف ہوں گے. اسی طرح ایک اور روایت جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر کوئی امام کے ساتھ من قام مال امام حتی ینصرف کتب لہ قیام لیلۃ
ابو داؤد، سنن ترمذی، سنن نسائی، سنن ابن ماجہ کی یہ صحیح روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو امام کے ساتھ تراویح کی مکمل نماز پڑھیں، یہاں تک کہ وتر بھی پڑھ لیں اور امام کے ساتھ سلام پھیریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو پوری رات قیام کرنے کا ثواب ملے گا، پوری رات قیام کرنے کا اس کو ثواب ملے گا، چاہے وہ آدھا گھنٹہ پڑھیں 8 رکعت، 3 رکعت وتر، چاہے وہ 1 گھنٹہ پڑھے، 2 گھنٹے پڑھے، اپنی طاقت کے حساب سے ہر ایک کو جو ہے یہ ثواب ملے گا، گویا اس نے پوری رات قیام کیا ہے۔ اسی طریقے سے جو ہیں تراویح کی جو رکعتیں ہیں، جیسے میں نے کہا اللہ کے نبی صحیح بخاری کی روایت کے مطابق رمضان ہو غیر رمضان ہو، اللہ کے نبی کی سنت جو صحیح حدیث میں سے ثابت ہیں 11 رکعت وتر کے ساتھ، 11 رکعت، البتہ 20 رکعت کا جو معاملہ ہے، دیکھیے یہ نفل نماز، میں نے مغرب سے پہلے جو میرا درس ہوا نفل نماز کے بارے میں نے کہا، نفل نماز بعض وہ نفل ہیں جس کی تعداد مقرر نہیں کیا شریعت نے، اللہ تعالیٰ نے تعداد نہیں بتایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ جتنے چاہیں نفل، عام نفل جتنے چاہیں پڑھ سکتے ہیں، سنت موقعہ جو میں نے کہا 12 رکعت، فجر سے پہلے 2، ظہر سے پہلے 4، ظہر کے بعد 2، مغرب کے بعد 2، عشاء کے بعد 2، کل 12 رکعت سنت موقعہ، اس کی تعداد مقرر ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی فضیلت بتائی، جو یہ سنت موقع 12 رکعت کی پابندی کرے گا جنت میں اس کے لیے گھر بنایا جائے گا، یہ فضیلت بھی ہے، تو اس کی خاص تعداد ہے، کچھ نوافل ایسے ہیں نفل نمازیں جس کی تعداد نہیں بتائی گئی، آدمی ہر انسان ہر مسلمان اپنی طاقت کے حساب سے جتنے چاہیں، کوئی 2, 4, 6, 8, 10, 12 جتنے چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، تو 20 رکعت کا جو معاملہ ہے اس کے بارے میں بھی علماء نے یہی کہا، سنت اگر کوئی چاہتا ہے اللہ کے نبی جس طرح آپ نے پڑھی ہے نماز اس طرح میں پڑھوں تاکہ مجھے بھی اجر و ثواب سنت کے مطابق ملے، کیونکہ یاد رکھیں سنت کا بہت بڑا ثواب، سنت کا بہت بڑا ثواب، تو ہم سنت پانا چاہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو صحیح ثابت ہے اس کی پابندی کریں، ہاں البتہ ہم میں سے کوئی چاہتا ہے 10 رکعت پڑھیں، جی 20 پڑھیں، 30 پڑھیں، 40 پڑھیں، نفل نماز ہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن سنت چاہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت وہی آپ پڑھیں، آپ 20 پڑھنا چاہیں پڑھیں، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن سنت سمجھ کے آپ پڑھتے ہیں تو یہ غلطی ہوگی، پہلے تحقیق کریں اللہ کے نبی نے پڑھی نہیں پڑھی، یہ مسئلہ ہے یہاں پہ، یہ سمجھنے والی بات ہے، اور یہ نفل ہیں اس میں زیادہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں، پڑھنے والوں کو پڑھنے دیں، نہیں پڑھنے والوں کو اختیار ہے، نفل ہیں واجب نہیں ہیں، اور اس میں جھگڑے کرنا بحث کرنا ایک دوسرے کو نعوذ باللہ بدعتی قرار دینا یہ اچھی بات نہیں، ہر سال رمضان میں اختلاف شروع ہو جاتا ہے، 20 پڑھیں، 11 پڑھیں، آپ کو سنت پڑھنا ہے آپ پڑھ لیجیے، دوسروں پہ زبردستی مت کیجیے، 20 پڑھنا ہے آپ پڑھ لیجیے، اس کا ثواب آپ کو ملے گا، لیکن اختلاف کر کے دوری اختیار نہ کریں، مسلمانوں کو جوڑنے کی کوشش کریں، جوڑیں، آج کافر جڑنے کے لیے تیار ہیں ہم کو تباہ کرنے کے لیے، اور ہمارے چھوٹے چھوٹے مسائل لے کر جو ہیں مسجدیں الگ، مدرسے الگ، فلاں الگ، اور پتہ نہیں اور کیا کیا الگ کر لیں گے، کیا حشر ہوگا ہمارا، اللہ ہی حفاظت فرمائے، اللہ اتحاد کی توفیق دیں، اور یہ نماز روزانہ کھڑے ہوتے ہیں مل کر اتحاد کا درس ہے، ابھی حج جا کے آئے ہیں کتنے لوگ، اللہ ان کے حج کو قبول فرمائے اور صحیح توفیق دیں، حج میں جا کر آپ نے ایک ہی کلمہ آپ نے پڑھا، ایک ہی کعبے کا آپ نے طواف کیا، ایک ہی اللہ کا نام آپ نے لیا، ایک ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کی، یہی کوشش زندگی بھر کریں، مل کر رہیں، اتحاد کا مظاہرہ جو وہاں جا کر کر کے آئے توحید کے مرکز میں اس کا اثر صحیح لے کر یہاں بھی مل کر رہیں، یہ درس ہے حج کا، نماز کا، روزے کا، اور بنیادی عبادتوں میں یہی درس ہے اتحاد، اور آج ہماری سب سے بڑی ناکامی اتحاد کا نہ ہونا، سب سے بڑی ناکام، ہر میدان میں ہر فیلڈ میں مسلمان پیچھے ہیں اتحاد نہ ہونے کی وجہ سے، اتحاد نہ ہونے کی وجہ سے، ایک کلمے پہ تو جمع ہو جائیں، ٹھیک ہے ہمارے درمیان اختلاف ہیں بعض چیزوں میں، صحابہ میں بھی اختلافات تھے، صحابہ میں بھی اختلاف تھے، لیکن جب توحید کا مسئلہ آتا، ایمان عقیدے کا مسئلہ آتا سب جڑ جاتے تھے، آج اس کی ضرورت ہے، علی اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں اختلاف تھا، لیکن جب رومی بادشاہ نے کوشش کی کہ دونوں کو الگ کر دیں اور معاویہ کو ساتھ دے کر علی کو ختم کریں، تو معاویہ نے بہترین جملہ کہا تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور کہا اے کلب رومی، کلب کے معنی کتے کے ہوتے ہیں، خطاب کیا ہے رومی کتے، تو یہ چاہتا ہے کہ ہمیں الگ کریں، کہاں گرچہ کے اختلاف ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مجھ سے، لیکن دینی معاملے میں ہم ایک ہیں، کہاں اگر علی رضی اللہ عنہ تیرے خلاف جنگ کریں گے، معاویہ علی کا ایک ادنا سپاہی بن کر جنگ کریں گے، اللہ اکبر،
یہاں تک اتحاد تھا، یہاں تک اتحاد تھا صحابہ کرام میں، اسی لیے وہ کامیاب ہو گئے. آج ہماری ناکامیوں کی بنیادی وجہ یہی ہے. تو یہ اور اس طرح رمضان میں جو ہے قرآن دیکھیے افضل ہیں، بہتر ہیں کہ سال بھر جو لوگ قرآن نہیں پڑھتے، قرآن نہیں سنتے، ان کے لیے ایک موقع ہے کہ تراوی میں قرآن ختم کیا جائے، افضل ہیں، مستحب، لیکن ضروری نہیں. بعض لوگ ضروری سمجھتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے اور ضروری بھی قرآن ختم کرنا اور پابندی ہے کہ ایک گھنٹے میں ختم کرنا یا اس سے کم میں، مشکل ہے کام. اور بعض لوگ ایسے غلو کر رہے ہیں کہ ایک رات میں ختم کر دیں، تین رات میں قرآن ختم کریں، اور خود پڑھنے والے کو پتہ نہیں کیا پڑھ رہا ہے، سننے والے کو پتہ نہیں صرف یا لمن تا لمن سنے دے رہا ہے. کیا فائدہ؟ ایسا قرآن پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں. سال بھر تو پڑھتے نہیں، رمضان میں تھوڑا موقع اللہ نے دیا، شیطان کو قید کر دیا، وہ بھی نیا طریقہ ایجاد کر لیا لوگوں نے. جو اچھا پڑھتے ہیں ان کو روک دیتے ہیں کہ اتنے ہی میں پڑھنا چاہیے، پھر ختم بھی کرنا چاہیے، کہاں سے ہوگا؟ یا تو حذف کر کے پڑھائے گا مجبوراً، یہ کم پڑھائے گا آپ کو معلوم، یا غلط پڑھے گا، یا ایسا پڑھے گا آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، کیا فائدہ؟ تو غور کرنے کا مقام. قرآن ختم کرنا ضروری نہیں، افضل ہے، بہتر ہے کہ ختم کریں، اچھی بات، لیکن سمجھ کر پڑھیں، ترجمہ سنیں، سمجھیں اس کو، غور و فکر کریں، تبھی تبدیلی آئے گی اور اس کا صحیح فائدہ ہوگا. یہ چند باتیں تھیں. تہجد کی نماز اسی طرح تراوی کی نماز، چونکہ ایک ہی نماز ہے، اس کے متعلق اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین.